बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। शोलों का कफन एपिसोड 28। दरबार आरास्ता था और चित्तौड़ के दोनों हुक्मरान तख्त पर इतने इत्मीनान के साथ बैठे हुए थे जैसे कोई नाखुशगवार वाकया पेश ही नहीं आया हो। लक्ष्मण सिंह दरबार में दाखिल हुआ तो रतन सिंह अपने सरदारों को मुखातिब करके कह रहा था, हमने हरि सिंह को उसके ओहदे से हमेशा के लिए माजूल कर दिया। रतन सिंह का लहजा पुरगरूर था। अब अगर कोई शख्स हमें यह बशारत दे कि हरि सिंह की क़यादत राजपूत लश्कर को अजीमुशान फतह से हमकिनार कर देगी तो हम उस खबर को सुनना भी गवारा नहीं करेंगे। हम चित्तौड़ की शिकस्त बर्दाश्त कर सकते हैं, मगर हमें यह मंजूर नहीं कि हरि सिंह जैसा बुज़दिल सिपह सालार हमारे गैरतमंद सिपाहियों पर हुकूमत करे। फिर जैसे ही रतन सिंह खामोश हुआ, एक राजपूत सरदार ने अपनी नशिस्त पर खड़े होते हुए कहा, इससे पहले कि हम अपना नया सेनापति मुंतखब करें, हमें हरि सिंह का जुर्म तफसील के साथ बताया जाए। जिस शख्स ने तमाम उम्र राजपूत सिपाहियों की क़यादत की हो, ऐसे नाजुक मौके पर उसकी बरतरफी से शकूक व शुबहात भी पैदा हो सकते हैं। हम हालत मजबूरी में उसका नेमुल बदल भी तलाश कर सकते हैं, लेकिन हरि सिंह फिर हरि सिंह है। जब तक उसका जुर्म साबित न हो जाए, किसी नए सिपह सालार की तकर्रुरी का ऐलान कोई दानिशमंदाना फेल नहीं होगा। राजा रतन सिंह ने फौरी तौर पर कोई जवाब नहीं दिया। राजपूत सरदार की बातों से उसे अंदाजा हो गया था कि हरि सिंह की माजूली के नताइज गलत हो सकते हैं। रानी पद्मनी भी कुछ परेशान सी नजर आ रही थी। आखिर बहुत गौर व फिक्र के बाद रतन सिंह ने हरि सिंह के जराइम की तफसील अहले दरबार के सामने पेश कर दी। वो गुस्ताख खूब बेअदब है, मगरूर है और चित्तौड़ की बहादुर अफवाज को कम हिम्मती का सबक देने वाला एक बुज़दिल सिपह सालार है। लक्ष्मण सिंह से बर्दाश्त ना हो सका तो वो अपने जिस्म का बोझ संभालता हुआ खड़ा हो गया। सम्राट, इस बूढ़े की लग्जिश ज़बान को माफ किया जाए। हरि सिंह की जात में ऐसी कोई खराबी मौजूद नहीं। उसकी क़यादत के दौरान हमारी फौज ज्यादा मुनज़्ज़म हुई है और हर सिपाही ने जंगो जदल के नए अंदाज सीखे हैं। हरि सिंह की हिमायत में बुलंद होने वाली आवाज़ें सुनकर राजा रतन सिंह भड़क उठा और उसने पूरा वाक़या सुनाते हुए कहा, इससे ज्यादा शर्मनाक फेल क्या होगा कि हम अपनी इज्जत और नामूस के साथ चित्तौड़ की आज़ादी भी सुल्तान के हाथों फरोख्त कर डालें। पूरे दरबार पर सन्नाटा तारी हो गया। रतन सिंह के इंकशाफ ने राजपूत सरदारों के दिलो दिमाग को ज़ेरो ज़बर करके रख दिया था और उनके चेहरों पर बैक वक्त कई सवालात उभर आए थे। सम्राट, हरि सिंह ऐसा नहीं कर सकता। लक्ष्मण सिंह बेकरार होकर बोला, यकीनन आपके और उसके दरमियान कोई गलत फहमी पैदा हो गई है, वरना कैसे मुमकिन है कि हरि सिंह दुश्मन के सामने घुटने टेक दे। अभी तो जमीन आसमान अपनी जगह कायम है। जब ये दोनों अपने महवर से सरक जाएंगे तो लक्ष्मण सिंह यकीन कर लेगा कि हरि सिंह मुल्क कौम का ताजिर बनकर जिल्लतों की दलदल में उतर गया है। लक्ष्मण सिंह का लहजा इस कदर यकीन और एतमाद में डूबा हुआ था कि रतन सिंह और रानी पद्मनी को भी चौंक जाना पड़ा। अभी राजपूत सम्राट कोई जवाब देने नहीं पाया था कि लक्ष्मण सिंह दोबारा बोल उठा, मैं चित्तौड़ की सरबुलंदी और आज़ादी के नाम पर सम्राट से हाथ जोड़कर दरख्वास्त करूंगा कि हरि सिंह के बारे में किए जाने वाले फैसले पर नजर सानी कर लें कि ये पूरी राजपूत कौम पर आपका एहसान असीम होगा। बूढ़ा सिपाही मुल्क कौम की बका के लिए इंतहाई आजिज़ी के मकाम पर उतर आया था। रतन सिंह बहुत देर तक सोचता रहा और फिर यह कहकर उठ गया, जाओ तुम खुद ही उससे पूछो कि वो क्या चाहता है। लक्ष्मण सिंह बहुत खुश था और वो कई राजपूत सरदारों के साथ खुम श्याम के मंदिर की तरफ जा रहा था। जब ये मोअज़्ज़िज़ीन कौम अपने दिल शिकस्ता सिपह सालार की खबरगिरी के लिए पहुंचे तो हरि सिंह ताकत की देवी दुर्गा के कदमों पर झुका हुआ रिक्कत आमेज लहजे में कह रहा था, देवी, तुझसे यह राज पोशीदा नहीं है कि हरि सिंह कौन है और उसके सीने में धड़कने वाला दिल किन जज्बों का मालिक है। और देवी, तू ये भी जानती है कि तेरे अदना परस्तार के दिल पर क्या गुजर रही है। अगर मुझे दुनिया की तानाजनी का खौफ ना होता तो मैं अपना सर काट कर तेरे चरणों में डाल देता, लेकिन मैं जानता हूं कि अहमक और निकम्मे लोग मेरी मौत के बाद क्या तबसरे करेंगे। वो कहेंगे कि हरि सिंह दुश्मन की अलगार से डर गया और फिर दहशत में मुब्तला होकर उसने खुदकुशी कर ली। हरि सिंह दुर्गा माता के कदमों से लिपटा हुआ दीवाना वार रो रहा था, देवी, आज मैं तुझसे शक्ति मांगने नहीं आया हूं। आज मेरी इल्तिजा है कि मुझ पर यह आसमान गिरा दे या मंदिर की किसी दीवार को ढा दे और अपने इस दास को, अपने इस भिखारी को जीवन बंधन से मुक्ति दे दे। मैं तेरा हकीर पुजारी तेरी लाजवाल कुव्वतों को पुकारता हूँ, मेरी मदद कर देवी, और मुझे इस हालत में जिंदा ना रख के मेरी आंख के सामने चित्तौड़ को शमशान भूमि में बदल दिया जाए और मेरी जिंदा व ताबिंदा कौम गुलामी की जंग आलू जंजीर पहन ले। मुझे भीख दे देवी,
اپنی اپار دیا کی بھبک میرے کاندھوں سے میرے سر کے بوجھ کو ہلکا کر دے۔ اس سر میں کئی ماہ سے ایک ناسور رس رہا ہے اور اب اس ناسور کی خلش مجھ سے برداشت نہیں ہوتی۔ میں اپنے ہی دیار میں اجنبی ٹھہرا ہوں۔ یہ لوگ میری زبان نہیں سمجھتے، اب انہیں میرے خون پر بھی شک ہو گیا ہے۔ مجھے زندگی کی نعمت سے نجات دے دیوی، اس زمین کے جگر کو پھاڑ دے کہ میں اس میں سما جاؤں، یا مجھے اوپر اٹھا لے اور آسمان کی وسعتوں میں گم کر دے۔ میرا وجود عدم سے ملا دے کہ تیرا غلام ہری سنگھ اپنی ذات کی نفی کرتا ہے۔ سیناپتی ہری سنگھ دیوی کے قدموں میں پڑا ہوا اس طرح گریاؤ زاری کر رہا تھا کہ لچمن سنگھ اور دوسرے راجپوت سردار بھی رونے لگے۔ فریاد و فوگاں کا یہ سلسلہ نہ جانے کب تک جاری رہتا کہ لچمن سنگھ نے آگے بڑھ کر ہری سنگھ کے کاندھوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ چتوڑ کا ماتوب سپہ سالار چونک اٹھا اور حیرت سے اپنے سامنے کھڑے ہوئے آشنا چہروں کو دیکھنے لگا۔ تمہارا خون ناپاک نہیں ہے ہری سنگھ، اس خون کی حرارت سے تو مجھ بوڑھے کو نئی زندگی کی تڑپ ملتی ہے۔ آج لچمن سنگھ کے لہجے میں وہ محبت شامل تھی جس کا اظہار اس نے کبھی اپنے بیٹوں سے بھی نہیں کیا تھا۔ واپس چلو ہری سنگھ، کہ دھرتی ماں تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ اگر تم لوٹ کر نہیں آئے تو اس کے سارے بیٹے مارے جائیں گے اور ماں کی کوکھ سدا کے لیے اجڑ جائے گی۔ ہری سنگھ کھڑا ہو گیا اور حیرت سے بوڑھے لچمن سنگھ کے بہتے ہوئے آنسوؤں کو دیکھنے لگا۔ لچمن سنگھ، تم کیوں روتے ہو؟ ہری سنگھ نے انتہائی جذباتی لہجے میں کہا۔ رونا تو انہیں چاہیے جن کی آنکھوں کا پانی سوکھ گیا ہے۔ سردار، اب اس کا وقت گزر گیا۔ میں نے تو اپنا فوجی لباس بھی اتار دیا اور تلوار بھی دیوی کے قدموں پر رکھ دی۔ یہ جس کی امانتیں تھیں اس کو لوٹا دی۔ اب تو میں ایک مفلوج اور شکستہ دل انسان ہوں۔ جب تک سانس چل رہی ہے جسم کا بوجھ اٹھائے پھر رہا ہوں۔ اب نہ میں یہ لباس پہن سکوں گا اور نہ یہ تلوار مجھ سے اٹھ سکے گی۔ میں کم ظرف نہیں کہ اپنی رسوائیوں سے گھبرا کر ملک و قوم کی بربادی کے لیے دعائیں مانگنے لگوں۔ ایشور چتوڑ کو اتنی فتوحات دے کہ اس کا دامن تنگ ہو جائے، ایک ہری سنگھ کے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ میری دھرتی کی خاک سے پیدا ہونے والا ہر نوجوان ہری سنگھ ہے، بلکہ ہری سنگھ سے بھی زیادہ وطن دوست، سرفروش اور جانباز۔ لچمن سنگھ جانتا تھا کہ ہری سنگھ دوبارہ راج دربار میں حاضر ہونے کی ذلت برداشت نہیں کر سکے گا، اس لیے وہ غیرت مند سردار وطن کی محبت میں اپنا سب کچھ لٹانے پر آمادہ ہو گیا۔ اچانک لچمن سنگھ کے دونوں ہاتھ بلند ہوئے اور دوسرے ہی لمحے اس نے اپنی پگڑی اتار کر ہری سنگھ کے قدموں میں ڈال دی۔ یہ سب کچھ اس قدر غیر متوقع تھا کہ ہری سنگھ ساکت ہو گیا اور اس کی آنکھیں پتھراسی گئی۔ لچمن سنگھ کے ہمراہ آنے والے راجپوت سردار سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ چتوڑ کا یہ معزز ترین فرد وطن کی محبت میں اپنی آن بان اس طرح لٹا دے گا۔ ہری سنگھ، اب تو لوٹ چلو کہ اس سے زیادہ تمہیں دینے کے لیے میرے پاس کچھ نہیں۔ لچمن سنگھ شدت درد سے بے قرار ہو کر رونے لگا۔ اس دستار کی عزت رکھ لو ہری سنگھ، کہ یہ بھی تمہاری طرح ایک سیناپتی کی دستار ہے، اور تمہیں یہ بھی معلوم ہے کہ اس دستار کو آج تک زمین کی مٹی نے میلا نہیں کیا ہے۔ ہری سنگھ کچھ دیر تک کسی مجسمے کی مانند بے حس و حرکت کھڑا رہا، پھر اس نے تیزی سے جھک کر لچمن سنگھ کے قدموں کو چھوا اور دستار اٹھا کر اپنے ہاتھوں سے باندھنے لگا۔ سردار، میں نے آج تک آپ سے زیادہ وطن دوست انسان نہیں دیکھا۔ ہری سنگھ کی آنکھوں سے دوبارہ آنسو بہہ نکلے تھے۔ اس دستار کی عظمت پر ایک نہیں، ہزاروں ہری سنگھ قربان۔ اس کی ایک ایک شکن پر میرا مان، میری مریادہ 100 بار صدقے۔ چتوڑ کے راج دربار میں ایک اہم ترین فوجی اجلاس ہو رہا تھا۔ ہری سنگھ کی خواہش پر عام راجپوت سردار اس اجلاس میں شریک ہوئے تھے اور رتن سنگھ اور رانی پدمنی نے بڑے جبر کے ساتھ اپنے ماتوب سپہ سالار کی یہ بات تسلیم کی تھی کہ وہ جو کچھ کہے گا سر دربار کہے گا۔ پھر جب ہری سنگھ اپنی نشست پر کھڑا ہوا تو اجلاس کے تمام شرکاء کی سانسیں رک سی گئیں۔ وہ ایک ناراض سپاہی اور ایک مطلق العنان حکمران کی گفتگو سننے کے لیے بے چین تھے۔ سمراٹ، میں اپنے وطن اور سردار لچمن سنگھ کی خاطر دوبارہ لوٹ آیا ہوں۔ اب نہ مجھے سالاری کی تمنا ہے اور نہ کسی سے کوئی شکایت۔ ہری سنگھ ہر خوف اور لالچ سے بے نیاز ہو کر بول رہا تھا۔ میرے انداز فکر سے آپ کو بھی اختلاف ہو سکتا ہے اور ان راجپوت سرداروں کو بھی جن کے مضبوط کاندھوں پر چتوڑ کے اقتدار کی عمارت کھڑی ہے۔ میں پسند نہیں کرتا کہ میرے جذبات میری عقل پر غالب آ جائیں اور میں دیوانوں کی طرح ایک ایسے فعل کا مرتکب ہو جاؤں جس سے پوری قوم ہلاکت میں پڑ جائے۔ میں نے کبھی نہیں کہا کہ یہ سر بلند و آزاد قوم دشمن کے سامنے سر جھکا کر غلامی کی دستاویز پر دستخط کر دے۔ میں چاہتا ہوں کہ چتوڑ کے چند باہوش انسان علاؤدین خلجی کے پاس جائیں اور اسے سمجھانے کی کوشش کریں کہ ہمارا اس سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، وہ خود بھی آزاد فضاؤں میں سانس لے اور ہماری ہواؤں کو بھی سبک رفتار رہنے دے، اپنے خون کو بھی خاک میں جذب نہ کرے اور ہمارے لہو کو بھی رگوں میں محفوظ رہنے دے۔ اگر اسے اپنے حرم کی آبرو عزیز ہے تو ہمارے ناموس پر بھی دست درازی نہ کرے۔ اسے یہ بھی بتایا جائے کہ چتوڑ اور دہلی کے درمیان بہت فاصلہ ہے،
اور اس پر یہ نقطہ بھی واضح کر دیا جائے کہ دہلی کو چتوڑ سے کوئی خطرہ لاحق نہیں ہوگا، اور اسے یہ بھی یقین دلانے کی کوشش کی جائے کہ راجپوت سپاہی خلجی سلطنت کے دشمنوں کو کوئی رعایت نہیں دیں گے۔ کیا یہ تمام باتیں علاؤدین سے بھیک مانگنے کے مترادف نہیں ہوں گی؟ راجہ رتن سنگھ نے تلخ لہجے میں ٹوکتے ہوئے کہا۔ نہیں سمراٹ، ہرگز نہیں، ہری سنگھ نے پورے یقین کے ساتھ کہا۔ اس قسم کے سیاسی مذاکرات میں کامیابی اور ناکامی کا سارا دار و مدار انسان کے طرز گفتگو پر ہوتا ہے۔ ہمارے نمائندے آبرو مندانہ لہجے میں بات کریں گے، ان کے چہروں سے گداگری کا نہیں برابری کا رنگ جھلکے گا۔ وہ علاؤدین کے آگے کشکول نہیں بڑھائیں گے، اس سے اتمام حجت کے لیے آخری گفتگو کریں گے۔ ہری سنگھ، کیا تم سمجھتے ہو کہ سلطان 5 ماہ کے طویل ترین محاصرے کے بعد اتنی آسانی سے واپس چلا جائے گا؟ رتن سنگھ نے نہایت بے دلی کے انداز میں کہا۔ میں نے اس کی واپسی کے بارے میں کبھی نہیں سوچا، ہری سنگھ نے جواباً کہا۔ پھر یہ لا حاصل دوڑ دھوپ کس لیے؟ رتن سنگھ نے اپنے سپہ سالار سے دوسرا سوال کیا۔ سمراٹ، چتوڑ پر اتنا برا وقت کبھی نہیں پڑا، اگر کسی طرح یہ منحوس ساعتیں ٹل جائیں تو اچھا ہے۔ ہری سنگھ اچانک اداس نظر آنے لگا تھا۔ ایک سپہ سالار کی حیثیت سے میں یہ راز جانتا ہوں کہ کبھی فوجوں کو موت کے منہ میں جھونک دینا بہادری کی علامت ہوتی ہے، اور کبھی سپاہیوں کو فنا کی وادی سے بچا کر لے آنا شجاعت کہلاتی ہے۔ لشکروں کا آگے بڑھنا ہی فتح و نصرت کی دلیل نہیں ہوتی، کبھی کسی بڑی کامیابی کے لیے فوجوں کو پیچھے ہٹنا پڑتا ہے۔ آج ہم کسی مارکے کو سر کرنے کی نہیں، اپنے سر بچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر سر بچ گئے تو سرداریاں بھی برقرار رہیں گی، ورنہ سب کچھ غارت ہو جائے گا۔ راجہ رتن سنگھ اپنے سپہ سالار کے ہوش مندانہ دلائل سن کر گہری سوچ میں ڈوب گیا۔ پھر ایک طویل وقفہ سکوت کے بعد اس کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ اگر علاؤدین نہیں مانا اور اس نے ہماری مرضی کے خلاف جواب دیا تو؟ رتن سنگھ نے قصدن اپنی بات نامکمل چھوڑ دی تھی۔ پھر ہماری تلواریں ہوں گی، مارواڑ کے صحرا کی تپتی ہوئی ریت ہوگی، سنگلاخ چٹانیں ہوں گی، ہمارے اور دشمن کے کٹے ہوئے سر ہوں گے، بھڑکتی ہوئی چتائیں ہوں گی، تنگ و تاریک قبریں ہوں گی، ہر طرف رقص ہوگا، بے رحم اور شفاق موت کا رقص۔ انتہائی پرسکون نظر آنے والا ہری سنگھ اچانک مشتعل ہو گیا تھا۔ درگا کی قسم، علاؤدین ہماری پشت نہیں دیکھے گا، اس کی آنکھیں تو ایک ہی منظر کا مشاہدہ کریں گی کہ سیاہ نیزے ہمارے سینوں کے آر پار ہوں گے، زہریلے تیر ہماری گردنوں میں پیوست ہوں گے، رقص وحشت کا آغاز ہوگا اور فنا کے ساز پر ایک ہی نغمہ ابھر رہا ہوگا۔ راجپوت عظیم ہے اور ناقابل تسخیر ہے۔ موت ان کے ریزہ ریزہ جسموں پر قابو پا سکتی ہے، مگر ان کی آزاد روحوں کو زنجیر نہیں کر سکتی۔ ہری سنگھ کا لہجہ جاں فروشی کے جذبے سے اس قدر سرشار تھا کہ اہل دربار کے جسموں میں بھی آگ سی بھڑکنے لگی۔ راجہ رتن سنگھ اور رانی پدمنی گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے۔ بالآخر راجپوت سمراٹ نے علاؤدین سے گفتگو کرنے کے لیے جہاں دیدہ اور ذہین افراد پر مشتمل ایک وفد بھیجنے کی اجازت دے دی۔ اس وفد میں بوڑھا سردار لچمن سنگھ بھی شامل تھا۔ ہری سنگھ نے نصف قد تک خم ہو کر اپنے فرما رواں کو سلام پیش کیا، جو اس بات کی علامت تھی کہ اب رتن سنگھ کی طرف سے اس کے دل میں کوئی کدورت باقی نہیں۔ ابھی وفد کے دیگر ارکان کا انتخاب جاری تھا کہ دوسرے دن صبح راجہ رتن سنگھ اور رانی پدمنی نے قلعے کی فصیل پر چڑھ کر سلطان کے جنگی مورچوں کی طرف دیکھا۔ علاؤدین کے بے شمار سپاہی اپنے خیموں سے نکل کر قلعے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ رتن سنگھ دشمن کی فوجوں کی غیر معمولی نقل و حرکت دیکھ کر چونک اٹھا۔ پھر فوراً ہی اس نے سپہ سالار ہری سنگھ اور دوسرے راجپوت سرداروں کو طلب کر لیا۔ ہری سنگھ اور دیگر سردار بھی یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے۔ علاؤدین کے ہزاروں سپاہی بے دریغ بڑھتے چلے آ رہے تھے۔ فاصلہ زیادہ ہونے کے سبب منظر صاف نہیں تھا، مگر پھر بھی اندازہ ہو رہا تھا کہ دشمن خالی ہاتھ نہیں ہے اور وہ کچھ چیزیں اٹھائے ہوئے مسلسل آگے بڑھ رہے ہیں۔ کیا سلطان براہ راست قلعے کے صدر دروازے پر حملہ کرنا چاہتا ہے؟ راجپوت سمراٹ نے پریشان ہو کر ہری سنگھ سے پوچھا۔ نہیں سمراٹ، سلطان ایسی حماقت نہیں کر سکتا، ہری سنگھ نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ علاؤدین کی فوجیں نشیب میں حرکت کر رہی ہیں، اگر وہ ہمارے تیر اندازوں کے ہدف تک پہنچ گئی تو دشمن کا ایک سپاہی بھی زندہ نہیں بچے گا۔ پھر یہ سب کچھ کیا ہے؟ راجہ رتن سنگھ بہت زیادہ مضطرب نظر آ رہا تھا۔ ہم اپنے تیر اندازوں اور سنگ باری کرنے والے سپاہیوں کو ہوشیار رہنے کا حکم دیے دیتے ہیں، سلطان کے ارادے زیادہ سے زیادہ شام تک ظاہر ہو جائیں گے، ہری سنگھ نے جواباً کہا۔ اور پھر قلعے کی فصیل پر ایک ہلچل سی مچ گئی۔ فصیل کے دائیں اور بائیں جانب سپاہیوں کی تعداد میں اضافہ کر دیا گیا اور صدر دروازے کے عین اوپر بھی ماہر تیر اندازوں کے دستے متعین کر دیے گئے۔ راجہ رتن سنگھ اور رانی پدمنی اپنے سرداروں کے ساتھ جلتی دھوپ میں کھڑے رہے، یہاں تک کہ سلطان کے سپاہی بڑھتے بڑھتے ایک مخصوص فاصلے پر پہنچ کر ٹھہر گئے۔ ہری سنگھ نے اندازہ کرتے ہوئے بتایا کہ دشمن کے سپاہیوں کا موجودہ قیام ان کے خیموں سے تقریباً آدھے فاصلے پر ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہری سنگھ نے یہ تجویز پیش کی کہ چند تیر اندازوں کو دشمن پر تیر برسانے کا حکم دیا جائے۔
राजा रतन सिंह ने अपने कुछ तीर अंदाजों को इशारा किया, कमाने चढ़ी और फिर तीर छोड़ दिए गए। हरि सिंह चौंक उठा। राजपूत सिपाहियों के छोड़े तीर हदफ पर पहुंचने से पहले ही जमीन पर गिर गए थे। वो बहुत होशियार है। हरि सिंह पेचोताब खाने लगा। मैं जानता हूं कि उससे कोई हमाकत सरजद नहीं हो सकती। राजा रतन सिंह घबराकर अपने सिपह सालार का मुंह देखने लगा। सुल्तान जब चित्तौड़ की पहाड़ी पर खेमा जन हुआ था तो हम लोग समझे थे कि वो अपने अंदाजों की गलती का शिकार हो जाएगा, मगर बाद में साबित हो गया कि सुल्तान की जागने वाली आंखें एक ही नजर में फासलों की पैमाइश कर लेती हैं। उस वक्त अलाउद्दीन के खेमे हमारे तीर अंदाजों के हदफ से तकरीबन 4 गुना दूर थे और अब ये फासला भी हमारी दस्तरस से बाहर है। सिपह सलार हरि सिंह ने सुल्तानी लश्करों की नकलो हरकत के बारे में राय जनी करते हुए कहा, आखिर वो क्या चाहता है? राजा रतन सिंह पर सरासिमगी सितारी थी और रानी पद्मनी भी बार बार अलाउद्दीन के मुतहरिक सिपाहियों को देख रही थी। मेरे ख्याल में सुल्तान अपना नया फौजी पड़ाव कायम करना चाहता है। वो इस वक्त किले से तकरीबन 500 गज के फासले पर खेमाजन होने की कोशिश कर रहा है। हरि सिंह के लहजे में ठहराव था, मगर चेहरे से हल्की हल्की परेशानी झलक रही थी। क्या इस तरह वो अपने मकसद में कामयाब हो जाएगा? राजा रतन सिंह की फिक्र में इजाफा होता जा रहा था। कामयाबी तो उसका मुकद्दर नहीं, मगर इस तरह मुहासरा कुछ और तंग हो जाएगा। हरि सिंह के जहन में कई अंदेशे सर उबार रहे थे, लेकिन उसने जंगी हिकमत अमली से काम लेते हुए सुल्तान की फतह के इम्कानात को यकसर मुस्तरद कर दिया। अगर हरि सिंह मनफी अंदाज में अपने होठों को जुम्बिश देता तो राजपूत लश्कर में इंतशार फैल जाने का खतरा था। इसलिए चित्तौड़ के ज़हीन सिपह सलार ने मसलहत आमेज झूठ से काम लिया और सुल्तान की उस हरकत को महज वक्त की बर्बादी से ताबीर करने लगा। मुहासरा कितना भी तंग हो जाए, मगर इससे सुल्तान को कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। हमारे किले की फसीलें उसकी 10 दराजियों से मुकम्मल तौर पर महफूज हैं। राजा रतन सिंह और रानी पद्मनी ने वो रात भी सुकून से सोकर गुजारी, मगर सेनापति हरि सिंह और बूढ़ा सरदार लक्ष्मण सिंह रात भर जागते रहे। अमूर जंग के दोनों माहिरीन मुख्तलिफ जावियों से बहस कर रहे थे और इस नतीजे पर पहुंचने के लिए बेचैन थे कि सुल्तान ने आखिरी इकदाम क्यों किया है। फिर जब सुबह हुई और सूरज मारवाड़ की पहाड़ियों से तलु हुआ तो किले की फसील पर खड़े हुए रतन सिंह की आंखें एक और अजीब मंजर देख रही थी। सुल्तान के सिपाही जिस पहाड़ी पर खेमा जन थे, अब उसी पहाड़ी को काटा जा रहा था। रतन सिंह के लिए दुश्मन फौजियों की यह हरकत नाकाबिले फहम थी। फौरी तौर पर हरि सिंह और लक्ष्मण सिंह को तलब किया गया। अगरचे लक्ष्मण सिंह का बुढ़ापा उसके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट था, लेकिन वतन परस्ती का जज्बा उसे फसील की तरफ खींचे लिए जा रहा था। वो कई बार राजमहल की पुरपेट सीढ़ियों पर गिरा और किसी की मदद के बगैर उठकर फसील तक पहुंचा। लक्ष्मण सिंह की कमजोर आंखें ज्यादा दूर तक नहीं देख सकती थी, मगर उसका चेहरा दुश्मन के खेमों की तरफ था और समाज की पूरी कुव्वतें रतन सिंह की बातों पर मरकूज थी। अलाउद्दीन के सिपाही इस पहाड़ी को क्यों काट रहे हैं? राजा रतन सिंह ने अपने सिपह सलार हरि सिंह से परेशान लहजे में सवाल किया। कुछ नहीं खुलता सम्राट, कि आखिर उसके इरादे क्या हैं? हरि सिंह भी खिलजी हुक्मरान की चालों को समझने से आजिज था। क्या तुम दुश्मन के सिपाहियों की तादाद का अंदाजा कर सकते हो हरि सिंह? राजपूत सम्राट ने दूसरा सवाल किया। आज सारे अंदाजे गलत ठहरेंगे सम्राट। हरि सिंह के लहजे में हल्का हल्का इस्तराब शामिल था। जिधर देखता हूं दुश्मनों के सर ही सर हैं। ऐसा लगता है जैसे सारी दहली चित्तौड़ पर उमड़ आई है। पहाड़ी के गिर सुल्तान के सिपाही हशरातुल अर्ज की तरह फैले हुए हैं। राजा रतन सिंह शदीद बेकरारी के आलम में टहल रहा था। दुश्मन फौजियों की कितारें सी बनी हुई हैं। शायद ये लोग पहाड़ी के पत्थर काटकर अगले मोर्चे पर मुंतकिल कर रहे हैं। रतन सिंह ने राय जनी करते हुए कहा। क्या इस मोर्चाबंदी को रोका नहीं जा सकता? रतन सिंह ने किसी बच्चे की तरह अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। बाहर की फिजाओं पर सुल्तान का मुकम्मल कब्जा है। अंदर के लोग महसूर हो जाएं तो बाहर की दुनिया से उनका कोई राब्ता नहीं रहता। हरि सिंह अपने तमाम तर तजर्बे और तदब्बुर के बावजूद बेदस्तोपा नजर आ रहा था। हरि सिंह, हमसे ऐसी मायूसी की बातें ना करो। राजा रतन सिंह की आसाबी शिकस्तगी अपने अरूज को पहुंच गई थी। झूठ हो मगर हमें फतह की नवीद दो। हमारे कानों में कह दो कि दुश्मन चित्तौड़ के नाकाबिले तस्गीर किले से सर टकराकर वापस चला जाएगा। हम ये जंग हार कर अपने इक़्तिदार से महरूम होना नहीं चाहते। आज पहली बार हरि सिंह ने अपनी आंखों से गरूर के आहनी मुजस्मे को पिघलते देखा था। ताजो तख्त कैसी बलाखेज जंजीरें हैं कि आदमी आखिरी सांस तक उनकी गिरफ्त से आजाद होना नहीं चाहता। रतन सिंह भी उस बच्चे की तरह मचल उठा था जिसने चमकते हुए चांद को देखकर कहा था कि इसे जमीन पर उतार कर उसकी आगोश में डाल दो। हरि सिंह की समझ में नहीं आ रहा था कि वो अपने फरेब खोरदा हुक्मरान को किस तरह झूठी तसल्लियां दे। वो अपने अकब में थोड़े ही फासले पर दुश्मन के कदमों की चाप सुन रहा था, मगर रतन सिंह की बदहवासी देखकर उसे मजबूरन झूठ बोलना पड़ा। सम्राट, मैंने सिर्फ दुश्मन की मोर्चाबंदी का जिक्र किया है। अब हरि सिंह के लहजे में आसारे शिकस्तगी की बजाय राजपूतों का रिवायती जलाल था। अभी जंग का फैसला कुन मरहला तो बहुत दूर है।
दोनों तरफ बिसातें बिछा दी गई हैं, मोहरे गर्दिश कर रहे हैं और नतीजा वो तो ईश्वर के इख्तियार में है। फिर भी आखिरी फतह हमारी होगी। किले की फसील तक पहुंचना आसान नहीं। अलाउद्दीन बड़ी गुमराह कुन खुशफहमी में मुब्तला है। उसे अंदाजा नहीं कि ये दीवारें किन हाथों ने तराशी हैं। हरि सिंह अपने हुक्मरान और फौज को जहनी इंतशार से बचाने के लिए झूठ बोल रहा था। वो अपने झूठ पर दिल में पशेमान था, मगर उसने रतन सिंह और दूसरे राजपूत सरदारों को दिखाने के लिए चेहरे पर यकीन की आग रोशन कर ली थी। और तुम्हारे उस वफद का क्या हुआ जिसे तुम अलाउद्दीन के पास भेजना चाहते थे? अचानक रतन सिंह ने एक और सवाल कर दिया। हरि सिंह ने चौंक कर राजपूत सम्राट की तरफ देखा। रातों रात कैसा अजीब इंकलाब आ गया था कि हरि सिंह की पेश करदा सियासी मुज़ाकरात की जिस तजवीज़ को बुज़दिली की बदतरीन इलामत करार दिया जा रहा था, आज रतन सिंह उसी तजवीज़ के साए में पनाह ढूंढने की कोशिश कर रहा था। उस वफद के अरकान का इंतखाब हो गया है, हरि सिंह ने कुछ सोचते हुए कहा। अब चित्तौड़ के उन नुमाइंदों का भेजना और भी जरूरी हो गया है। राजा रतन सिंह ने इस्तफहामिया नजरों से हरि सिंह की तरफ देखा। अब हमारे नुमाइंदों की जिम्मेदारियों में इजाफा हो गया है, हरि सिंह ने अपनी बात की वजाहत करते हुए कहा। एक तरफ वो सुल्तान को सियासी गुफ्तगू के पेचो खम में उलझाएंगे और दूसरी तरफ दुश्मन के नए इक़दामात की जासूसी भी करेंगे। हमें उम्मीद है कि कल दोपहर तक ये राज भी फाश हो जाएगा कि सुल्तान के सिपाही इस पहाड़ी को किस मकसद के लिए काट रहे हैं और नई मोर्चाबंदी में दुश्मन के क्या अज़ाइम पोशीदा हैं। रतन सिंह के चेहरे पर खुशी का हल्का सा रंग उभर कर डूब गया। ये चाल बहुत गहरी भी है और बरवक्त भी। हम तुम्हारी जहानत के कायल हो गए हैं हरि सिंह। हरि सिंह बेहिसो हरकत खड़ा सुल्तान के सिपाहियों को देख रहा था, जो चित्तौड़ पहाड़ी और नए मोर्चे के दरमियान बहुत तेजी से गर्दिश कर रहे थे। नई सूब राजा रतन सिंह और रानी पद्मनी के लिए एक पुरस्कार पैगाम लेकर आई थी। वो पैगाम अहले चित्तौड़ को खुशियां भी फराहम कर सकता था और नए आजार भी पहुंचा सकता था। हरि सिंह ने अपने वफद से आखिरी मुलाकात की और वफद के कायद सरदार लक्ष्मण सिंह को हिदायत करते हुए कहा, मुझे आपके तजर्बे और कुव्वत बर्दाश्त पर बहुत भरोसा है सरदार। मेरी ख्वाहिश है कि गुफ्तगू का आगाज भी आप करें और इख्तिताम भी। ये दूसरे अरकान की जात पर बेएतमादी की बात नहीं, सिर्फ एहतियात और पेशबंदी है। गरम खून रखने वाली कौमों के नुमाइंदे अक्सर जज्बाती हो जाते हैं और उस रविश का अंजाम नाकामी के सिवा कुछ नहीं होता। ये कहकर हरि सिंह ने दोनों हाथ जोड़ दिए। मैं चित्तौड़ के मुअज़्ज़ज़ सरदारों से इल्तिजा करता हूं कि वो अपने लहजों को नरम और चेहरों को पुरसकून रखें। सूरत हाल कितनी ही बिगड़ जाए, मगर आप लोग अपनी होशमंदी से संवारने की कोशिश करें। हमें सुल्तान के जिल्लत आमेज सलूक की भी तवक्को है, मगर आप उसे बर्दाश्त कर लीजिएगा। खाके वतन कभी कभी अजीब कुर्बानियां तलब करती है। हरि सिंह कुछ देर के लिए खामोश हो गया। 8 अफराद पर मुश्तमिल उस वफद के सारे अरकान पूरे इन्हमाक के साथ सेनापति की बातें सुन रहे थे। हरि सिंह ने आखिरी हिदायत देते हुए कहा, आप लोग किले से निकलकर बेनयाजाना सुल्तान के खेमे की तरफ बढ़ेंगे। दुश्मन सिपाहियों की नकलो हरकत पर नजर रखेंगे, मगर उन्हें अंदाजा नहीं होने देंगे कि यह वफद किस किस्म की जासूसी के लिए रवाना किया गया है। चित्तौड़ का सियासी वफद इस तरह रवाना हुआ कि राजा रतन सिंह और सिपह सलार हरि सिंह उन मुअज़्ज़ज़ सरदाराने कौम को रुखसत करने के लिए किले के दरवाजे तक आए। फिर जैसे ही राजपूत सरदारों ने दरवाजे से बाहर कदम रखे, रतन सिंह की थरथराती हुई आवाज बुलंद हुई, शिव और विष्णु का बेपनाह करम तुम्हारे सरों पर साया फिगन रहे और तुम्हें देखते ही दुश्मनों की सफ़े दरहम बरहम हो जाएं और दुर्गा की लामहदूद शक्तियां तुम्हारे जिस्मों में इस तरह हलूल कर जाएं कि तुम्हारे कदमों की धमक से चित्तौड़ के बदख्वाहों की सांसें उखड़ जाएं और फिर काली के कहर की हवाएं उनके खेमों को उड़ाकर दूर कहीं ले जाएं। राजा रतन सिंह अपने देवताओं को मदद के लिए पुकार रहा था और राजपूत सरदार आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते जा रहे थे। तकरीबन 500 गज का फासला तय करने के बाद रतन सिंह के नुमाइंदों और सुल्तान के सिपाहियों का आमना सामना हुआ। अलाउद्दीन के फौजी एक लम्हे के लिए चौंके, मगर राजपूत सरदारों को खाली हाथ देखकर मुतमईन नजर आने लगे। मलिक नुसरत खान ने आगे बढ़कर उनके किले से निकलने का सबब दरियाफ्त किया और जब उसे मालूम हुआ कि राजा रतन सिंह अपने सफीरों के जरिए सुल्तान से गुफ्तगू करना चाहता है, तो मलिक नुसरत खान उन 8 अफराद को लेकर अलाउद्दीन के खेमे तक पहुंचा। फिर जब मलिक नुसरत खान ने अपने सुल्तान को रतन सिंह की उस ख्वाहिश से बाखबर किया, तो अलाउद्दीन हालत गज़ब में भड़क उठा। इन नामुरादों को वापस लौटा दो कि गुफ्तगू के तमाम रास्ते बंद हो चुके हैं। अब तो एक ही राह खुली है, कितालो जिदाल की राह, लाशों और जनाजों की राह, शमशीरों और नेजों की राह। जिसके बाजू ज्यादा ताकतवर होंगे वही अपने हरीफ के चेहरे पर स्याही मल देगा। अब चित्तौड़ की फिजाओं में रोशनी नहीं होगी मलिक, सिर्फ धुआं फैलेगा और जमीन की आगोश से अंधेरे फूटेंगे। हमने 2 बार चाहा कि रतन सिंह के सर पर अपने करम का साया दराज कर दें और उसके गुनाहों को बख्श दें, मगर वो फितरतन मुजरिम है। उसकी बिनाई लुट चुकी है और वो अपनी बुझी हुई आंखों से हमारी शान खुसरवाना देख नहीं सका।
रतन सिंह ने हर मर्तबा हमसे कहरो नफरत का सौदा करने की कोशिश की। उस बदनसीब को नहीं मालूम कि हम बाजार सियासत के सबसे बड़े ताजिर हैं। हम सुलह पसंदों को कभी मायूस नहीं करते, मगर जब कोई जुल्म और नाफरमानी की इब्तदा कर देता है तो हम उसकी जमीन, उसका इक्तदार और उसकी सांसें तक खरीद लेते हैं। आतिश गजब से अलाउद्दीन की जबान भी जल रही थी और चेहरा भी। फातह आलम के दरवाजे पर चंद गदागर खड़े हैं। मलिक नुसरत खान ने सर झुकाते हुए कहा, गुलाम इस हकीकत से खूब वाकिफ है कि आज तक शाह के दरवाजे से कोई भिखारी खाली हाथ नहीं गया। रतन सिंह की पुश्त में खम नुमाया हो गया है और उसकी टांगें कांपने लगी हैं। अगर सुल्तान चित्तौड़ के सफीरों को अपने रुखे ताबनाक की एक झलक ही दिखा दे तो ये सादत उनके लिए काफी होगी। मलिक नुसरत खान चाहता था कि सुल्तान रतन सिंह के नुमाइंदों को खलवत में तलब करके उनसे अपनी तौहीन का इंतकाम ले, मगर अलाउद्दीन ने अपने सिपह सालार की बात का मफहूम समझे बगैर उसे झड़क दिया। मलिक, तुम ये भी जानते हो कि हर आंख हमारे दीदार के लायक नहीं होती। अलाउद्दीन का मिजाज कुछ और बरहम सा हो गया था। यकीनन ए साहिब जबरूत, इसमें क्या शक है। मलिक नुसरत खान निस्फ कद तक खम हो गया। गुलाम तो चाहता था कि चित्तौड़ के भिखारी एक नजर मेरे सुल्तान का जाहो जलाल देख लें और जब वो लरजते हुए दिलों के साथ वापस जाकर इस मुलाकात का हाल बयान करे तो उनके चेहरों पर खौफ की धुंध छाई हुई हो और उनकी जबानें दहशत से लड़खड़ा रही हों। अलाउद्दीन खिलजी के आसाब का खिंचाव किसी कदर कम हो गया। मलिक, हम तुम्हारे जज्बाए शाह परस्ती की कदर करते हैं, मगर रतन सिंह इसी सलूक का मुस्तहिक था। अगर वो चाहता है कि हम उसे शर्फ बारियाबी बख्शें तो चित्तौड़ के कासिदों से कहो कि उनका हुक्मरान हमारे फरमान के टुकड़ों को अपने सर पर सजाकर घुटनों के बल चलता हुआ शाही खेमे तक पहुंचे। फिर यह मुमकिन है कि हम अजराह करम उसकी दरख्वास्त कबूल फरमा ले। मलिक नुसरत खान उल्टे कदमों चलता हुआ खेमे से बाहर आया और जबान शाह से अदा होने वाला एक एक हर्फ चित्तौड़ के सफीरों को मुंतकिल कर दिया। अलाउद्दीन के अल्फाज की हरारत से राजपूत सरदारों के दिलो दिमाग झुलस उठे थे। उनकी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे गई थी, मगर हरि सिंह की हिदायत ने उन्हें लब कुशाई से रोका। ताहम सरदार लक्ष्मण सिंह अपनी जबान पर काबू न रख सका। तुम्हारे सुल्तान ने यह अच्छा नहीं किया, उसे मुअज्जज सफीरों का एहतराम करना चाहिए था। सुल्तान अपने बराबर के लोगों से गुफ्तगू करते हैं। मलिक नुसरत खान की पेशानी पर भी कई बल उभर आए थे। तुमने अपनी पस्त कामती की तरफ भी नहीं देखा और अपने गिरेबानों में भी नहीं झांका, फिर किस मुंह से शाह के अंदाजे तकाफुल की शिकायत करते हो? क्या ये सुल्तान आली मकाम का करम नहीं है कि तुम अपनी जानों और पगड़ियों की सलामती के साथ वापस जा रहे हो? शाह तो शाह, उसके गुलामों के हाथ भी इतने दराज हैं कि वो ऊंची से ऊंची दस्तार को उछाल सकते हैं, मगर हमने ऐसा नहीं किया कि आदाब सफारत ने हमारी कलाइयों को जकड़ रखा है। यह कहकर मलिक नुसरत खान ने मुंह फेर लिया और अपने चंद सिपाहियों को हुक्म दिया कि वो चित्तौड़ के कासिदों को पूरी हिफाजत के साथ किले के दरवाजे तक छोड़ाएं। लक्ष्मण सिंह और दूसरे राजपूत सरदारों के कदम जमीन में धंसे जा रहे थे। एहसास निदामत ने उनके पैरों की जान सलब कर ली थी, मगर वो किसी न किसी तरह अपने जिस्मों का बारे गिरा उठाए हुए किले में दाखिल हो गए। राजा रतन सिंह, रानी पद्मनी, सेनापति हरि सिंह और दीगर अराकीन सल्तनत बड़ी बेचैनी से अपने सफीरों की वापसी के मुंतजिर थे। जब उन्हें इतला दी गई कि चित्तौड़ के कासिद लौट आए हैं तो राजा रतन सिंह और सिपह सालार हरि सिंह चौंक उठे। उन्हें एक ही लम्हे में इस बात पर यकीन आ गया था कि मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं, वरना इतनी जल्द वापसी किस तरह मुमकिन थी। लक्ष्मण सिंह कांपते हुए जिस्म के साथ पूरी रौदात सुनाता रहा और राजपूत सरदारों के दिलो दिमाग में नफरत और इंतकाम के शोले भड़कते रहे। तुमने अपनी जिद का अंजाम देख लिया हरि सिंह। अचानक रानी पद्मनी अपने सिपह सालार से मुखातिब हुई। तुम्हें बहुत शौक था कि राजपूत सुरमाओं के चेहरों को खिजालत के पसीने में डूबा हुआ देखो। पद्मनी का अंदाजे तखातुब इंतहाई तहकीर आमेज था। हरि सिंह की नजरें झुकी हुई थी और जिस्म पर हल्की हल्की लर्जिश तारी थी। लक्ष्मण सिंह की बरवक्त मुदाखलत ने चित्तौड़ की फौजी कुव्वत को मुंतशिर होने से बचा लिया। नहीं महारानी, इसमें हरि सिंह का कोई कसूर नहीं। इसकी जहानत ने तो हालात के कई बंद दरवाजे खोल दिए हैं। जो अजियतें मुल्क व कौम की खातिर बर्दाश्त की जाती हैं वो फर्जंदाने वतन के लिए सबसे बड़ा एजाज होती हैं। हमें फख्र है कि हमने अपनी धरती माँ के लिए सुल्तान की गालियां खाई और उसके साथ ही दुश्मन के तेवर भी पहचान लिए। हरि सिंह का मंसूबा कामयाब रहा। सुल्तान के सिपाही किले के ऐन मुकाबिल एक ऊंचा और वसी और अरीज टेला बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हजारों सिपाही पहाड़ काटने पर मुतय्यन हैं और हजारों फौजी भारी पत्थरों को नए मोर्चे की तरफ मुंतकिल कर रहे हैं। हरि सिंह जोश इस्तराब में खड़ा हो गया। मुझे अंदाजा था कि वो ऐसा ही करेगा। हरि सिंह रानी पद्मनी की तंज़-आमेज़ बातों को फरामोश करके लक्ष्मण सिंह से पूछने लगा, क्या तुमने सुल्तान के लश्कर में कोई गैर मामूली असलहा देखा है? नहीं, लक्ष्मण सिंह ने जवाबन कहा। इतना वक्त नहीं था कि हम गहरी नजरों से दुश्मन की जंगी तैयारियों का जायजा लेते।
اور پھر سلطان کے سپاہی بہت بڑے رقبے میں پھیلے ہوئے ہیں، ان کی تعداد کا صحیح اندازہ بھی ممکن نہیں۔ اب تو ان لوگوں پر ایک ہی دھن سوار ہے کہ پہاڑی کو جلد از جلد کاٹ کر نیا مورچہ بنا ڈالیں۔ لچمن سنگھ کے جواب نے سیناپتی کو اداس کر دیا تھا۔ اب اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ ہم خاموشی کے ساتھ سلطان کی نئی مورچہ بندی کے انتظامات کو دیکھتے رہیں۔ دشمن کی چال کو سمجھے بغیر ہم کوئی نیا قدم نہیں اٹھا سکتے۔ بس یہ کہ چتوڑ کی تمام فوج قلعے کی فصیلوں پر متعین کر دیں اور مسلسل جاگتے رہیں۔ راجہ رتن سنگھ اور اس کے فوجی سردار اس حقیقت سے بے خبر تھے کہ علاؤدین خلجی نے دہلی سے 10,000 تازہ دم سپاہی طلب کیے تھے، اور ان سپاہیوں کے چتوڑ پہنچتے ہی سلطان نے پہاڑی کو کاٹنے اور نیا مورچہ بنانے کا حکم دے دیا تھا۔ اس کے علاوہ علاؤدین کے سپاہیوں کو جہاں جہاں بھی پتھر دستیاب ہوتے تھے وہ انہیں گھوڑوں کی پیٹھوں پر لاد کر قلعے کے سامنے اتار دیا کرتے تھے۔ راجہ رتن سنگھ اور رانی پدمنی اپنے سرداروں کے ہمراہ روزانہ قلعے کی فصیل پر نمودار ہوتے اور بڑی حیرت سے سلطان کے سپاہیوں کو ایک ایسے کام میں مصروف دیکھتے جو بظاہر بے مقصد تھا، مگر اس کی تہہ میں دشمن کی کوئی گہری چال پوشیدہ تھی۔ کچھ دن تک تو راجہ رتن سنگھ نے ہری سنگھ کی باتوں کو اہمیت نہیں دی، لیکن جب پتھروں کا انبار زمین کی سطح سے بلند ہونے لگا تو راجپوت سمراٹ کی پریشانیاں بھی بڑھتی چلی گئیں۔ اب صورتحال یہ تھی کہ وہ صبح سے شام تک سلطان کے سپاہیوں کی جاں فشانیوں کا منظر دیکھتا رہتا اور رات کو شراب پی کر سونے کی کوشش کرتا، مگر اس کی آنکھوں سے نیندیں اڑ چکی تھی۔ پدمنی کی دل فریب ادائیں اپنے شوہر کو خوابوں کے پرسکون جزیرے میں کھینچ کر لے جانا چاہتی، لیکن اقتدار سے محرومی کا خوف رتن سنگھ کے رگوں پہ میں اتر چکا تھا اور اس پر دنیا کی ہر آسائش کا تصور بھی حرام ہو چکا تھا۔ چتوڑ کے باشندے کئی ماہ سے قیدیوں کسی زندگی بسر کر رہے تھے اور اب یہ زندگی دشوار سے دشوار تر ہوتی چلی جا رہی تھی۔ اگرچہ قلعے میں چند ماہ کا غذائی ذخیرہ موجود تھا، لیکن غیر یقینی مستقبل کے اندیشوں نے ہر شخص سے اس کی ذہنی آزادی چھین لی تھی اور ہر فرد کے دل پر غلامی کا خوف غالب آتا جا رہا تھا۔ علاؤدین کے سپاہیوں کی مشقتوں میں مزید اضافہ ہو گیا تھا اور اب وہ رات کے اندھیروں میں بھی مورچہ بندی کا کام جاری رکھتے تھے۔ تقریباً 1.5 ماہ اس شدید محنت کا جو نتیجہ برآمد ہوا اس نے رتن سنگھ کا باقی ماندہ سکون بھی چھین لیا۔ پتھروں کا وہ ٹیلہ جسے اہل چتوڑ نے شروع میں کوئی اہمیت نہیں دی تھی، اب وہ بلند ہوتے ہوتے ایک پہاڑی میں تبدیل ہو گیا تھا۔ اس نئی مورچہ بندی کے بارے میں مختلف تاریخ نویسوں کی مختلف رائے ہے۔ مسلم مورخین کہتے ہیں کہ چتوڑ کا محاصرہ مسلسل 6 ماہ تک قائم رہا۔ ہندو مورخوں کا دعویٰ ہے کہ اس محاصرے کی مدت پورے 8 ماہ تھی۔ وقت کے تعین میں اس معمولی سے اختلاف کے باوجود تمام ہوش مندوں کا کہنا ہے کہ ہندوستان کی تاریخ میں یہ سب سے طویل اور سخت محاصرہ تھا۔ اگر علاؤدین کی جگہ کوئی دوسرا حکمران ہوتا تو بہت پہلے محاصرہ اٹھا کر دہلی واپس جا چکا ہوتا، لیکن خلجی حکمران ایک غیر معمولی اعصاب کا انسان تھا۔ اس نے مسلسل 6 یا 8 ماہ تک جس سخت جانی کا ثبوت فراہم کیا وہ دنیا بھر کی جنگی مہمات میں ایک عظیم الشان کارنامہ ہے، اور سلطان کی یہی وہ قوت برداشت تھی جس نے موسم کی بے شمار سختیوں کا مسکراتے ہوئے استقبال کیا۔ پھر اسی جوانمردی نے چتوڑ سے اس کے ناقابل تسخیر ہونے کا اعزاز چھین لیا۔ وہ دن بڑا لرزہ خیز تھا جب راجہ رتن سنگھ نے سلطان کے نئے مورچے کی طرف اشارہ کیا۔ تم دیکھ رہے ہو ہری سنگھ، راجپوت سمراٹ کی آواز میں ارتعاش تھا۔ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ علاؤدین کے سپاہی اس مختصر سے عرصے میں قلعے کے مقابل ایک مصنوعی پہاڑ کھڑا کر دیں گے۔ ہری سنگھ خاموش تھا اور اداس نظروں سے سلطان کے قائم کردہ نئے مورچے کو دیکھ رہا تھا جس کی اونچائی قلعے کی فصیلوں کے برابر تھی۔ سمراٹ، یہ ممکن نہیں تھا مگر اس نے ممکن بنا دیا۔ ہری سنگھ نے اپنے حکمران کی بات کا جواب دیا مگر وہ لہجے کی تھکن کو نہیں چھپا سکا۔ آخر اس طرح وہ کیا حاصل کرنا چاہتا ہے؟ رتن سنگھ نے گھبرا کر پوچھا۔ کیا اس کے تیر انداز دستے ہمارے سپاہیوں پر تیروں کی بارش کریں گے؟ نہیں، ہری سنگھ کا ذہن الجھ کر رہ گیا تھا۔ جب ہمارے تیر سلطان کے مورچے کو نہیں چھو سکے تو پھر اس کے تیر بھی ہماری فصیلوں تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ تم ہمیں جھوٹی تسلیاں دے رہے ہو ہری سنگھ، راجپوت فرما روا نے چیختے ہوئے کہا۔ مجھے معاف کرے سمراٹ کہ میں بھی دشمن کی اس چال کو سمجھنے سے عاجز ہوں۔ ہری سنگھ اپنی زندگی میں پہلی بار کسی مجرم کی طرح شرمندہ نظر آ رہا تھا۔ جب تجھے ملک و قوم کو مجدھار ہی میں چھوڑ کر جانا تھا تو پھر تو نے ان بہادر سپاہیوں کی قیادت کیوں قبول کی تھی؟ راجہ رتن سنگھ اپنے ہوش و حواس کھو چکا تھا۔ ہری سنگھ نے اپنے حکمران کے ذلت آمیز سوال کا کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کی نظریں مستقل پہاڑی پر جمی ہوئی تھی جہاں دشمن کے سپاہیوں کی نقل و حرکت بہت تیز تھی۔ فاصلہ زیادہ ہونے کے باعث ہری سنگھ وہ منظر نہیں دیکھ سکا جب سلطان علاؤدین خلجی نے آسمان کی طرف نگاہ کی اور بلند آواز میں کہا، ساری بڑائی خدا کے لیے ہے جس نے اپنے بندے علاؤدین پر راہ کی مشکلیں آسان کی۔ علاؤدین اپنے چاروں سپہ سالاروں اور حضرت امیر خسرو کے درمیان کھڑا تھا۔
خالق کائنات کی تعریف و ستائش کے بعد سلطان نے ایک منجنیق پر ہاتھ رکھ دیا اور پھر چند گز پیچھے ہٹ کر اپنے سپاہیوں کو اشارہ کیا۔ دوسرے ہی لمحے راجہ رتن سنگھ اور دوسرے راجپوت سرداروں نے خوفناک دھماکوں کی آوازیں سنی۔ قلعے کی دیواروں میں ہلکے ہلکے شگاف پڑنے لگے تھے۔ ہر طرف ایک ہنگامہ سا برپا تھا۔ چتوڑ کے فوجیوں نے اپنی پوری زندگی میں پہلی بار ایسے دھماکوں کی آوازیں سنی تھی جو ان کے لیے ناقابل فہم تھے۔ دشمن ان سے بہت دور تھا مگر اس کے حملے کی ضرب انہیں اپنے سروں کے قریب محسوس ہو رہی تھی۔ کچھ دیر تک تو سیناپتی بھی علاؤدین کی جنگی حکمت عملی کو سمجھنے سے عاجز رہا۔ وہ بدحواس انسانوں کی طرح شمالی اور جنوبی فصیلوں پر دوڑتا رہا۔ پھر کہیں جا کر یہ راز کھلا کہ سلطان کے سپاہی قلعے پر سنگ باری کر رہے ہیں۔ علاؤدین نے اپنا نیا مورچہ مشرق کی جانب قائم کیا تھا اور پھر اس نے اپنے نشانہ بازوں کو حکم دیا تھا کہ پہلے قلعے کی جنوبی فصیل کو مسمار کر دیا جائے۔ اس لیے شاہی منجنیقوں کا ہدف قلعے کی وہ دیوار تھی جس کے ٹوٹ جانے پر راجپوتوں کی محافظ پناہ گاہ میں داخل ہونے کا راستہ بھی کھل جاتا اور 6 ماہ تک برداشت کی جانے والی اذیتوں کا مداوع بھی ہو جاتا۔ سلطان کے ماہر نشانہ باز مسلسل پتھر برسا رہے تھے مگر قلعے کی دیواریں ابھی تک محفوظ تھی۔ ان میں کہیں کہیں رکھنے پیدا ہو رہے تھے جو راجہ رتن سنگھ کے لیے زیادہ نقصان دہ نہیں تھے۔ ہری سنگھ نے کئی دن تک اس صورتحال کا اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا تھا اور پھر مطمئن لہجے میں راجہ رتن سنگھ سے کہا تھا، سمراٹ، یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ دشمن کی سب سے زیادہ خوفناک چال بھی ناکام ہو گئی۔ سلطان کا خیال تھا کہ اس کے پھینکے ہوئے پتھر قلعے کی دیواروں میں شگاف ڈال دیں گے مگر اسے دیواروں کی ساخت اور مضبوطی کا اندازہ نہیں تھا۔ پتھر دیواروں پر اثر انداز تو ہو رہے ہیں مگر اس طرح نہیں کہ وہ فصیلوں کو توڑ سکے۔ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اگر سلطان 1 سال تک بھی اسی طرح سنگ باری کرتا رہے تو چتوڑ کے قلعے کا کچھ نہیں بگڑے گا۔ راجہ رتن سنگھ کے چہرے پر ہلکی ہلکی خوشی کا عکس ابھرنے لگا تھا۔ ہری سنگھ، میں اب تک نہیں سمجھ سکا کہ یہ کون سا جنگی ہتھیار ہے جس کے ذریعے دشمن ہماری محفوظ ترین پناہ گاہ کو منہدم کر دینا چاہتا ہے۔ ہری سنگھ گہری سوچ میں ڈوب گیا، پھر کچھ دیر بعد آہستہ سے لہجے میں کہنے لگا، سمراٹ، میں نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ یہ قلعہ شکن ہتھیاروں میں سب سے زیادہ مؤثر اور خوفناک ہتھیار ہے۔ اسی کے ذریعے مسلمان سپہ سالار محمد بن قاسم نے دیبل کا قلعہ فتح کیا تھا۔ جب دیبل کا قلعہ فتح ہو سکتا ہے تو پھر چتوڑ۔ راجہ رتن سنگھ کے اعصاب پر ایک بار پھر وحشت و بدحواسی طاری ہو گئی تھی۔ ہری سنگھ نے فوراً اپنا لہجہ بدل ڈالا، دیبل اور چتوڑ کے قلعوں کی ساخت میں بڑا فرق ہے اور پھر علاؤدین کے قلعہ شکن آلات بھی اتنے طاقتور نہیں کہ وہ ہماری فصیلوں کو مسمار کر سکے۔ راجہ رتن سنگھ مطمئن ہو گیا اور ہری سنگھ کی وہ بے چینی بھی ختم ہو گئی جس نے 6 مہینے سے اس کی نیندیں حرام کر رکھی تھی۔ 4-5 دن تک سنگ باری ہوتی رہی مگر علاؤدین کے نشانہ باز خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے تھے۔ اس دوران سلطان نے قلعے کی شمالی فصیل کو بھی ہدف بنانے کا حکم جاری کر دیا تھا لیکن یہاں بھی صورتحال میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تھی۔ پتھر فصیل تک پہنچتے تھے اور دیوار پر معمولی اثرات چھوڑ کر اپنی فطری قوت سے محروم ہو جاتے تھے۔ قلعے کے دونوں جانب دیواروں کے نیچے پتھروں کا ڈھیر لگتا جا رہا تھا اور راجپوت بے پناہ خوشی کا اظہار کر رہے تھے کہ دشمن کو اپنی جس حکمت عملی پر ناز تھا وہ بہت تیزی سے ناکامی کی طرف بڑھتی جا رہی تھی۔ جب علاؤدین کو یہ خبر دی گئی تو اس کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ اس نے اپنے نشانہ بازوں کے سردار حشام اسدی کو خیمے میں طلب کر لیا جہاں ملک نصرت خان، خواجہ حاجی تاج الدین عراقی اور ملک ظفر خان پہلے سے موجود تھے۔ حشام اسدی رسم تعظیم بجا لایا اور پھر زمین سے اٹھ کر دست بستہ کھڑا ہو گیا۔ حشام، کیا تیرے شاگردوں کی بینائی کم ہونے کے سبب نشانے خطا کر گئے یا ان کے بازوؤں کی طاقت سلب ہو گئی؟ علاؤدین کا لہجہ انتہائی ناخوشگوار تھا۔ جب تک سلطان معظم کی بلند اقبالی کا سورج نصف النہار پر چمک رہا ہے غلاموں کے نشانے کبھی غلط نہیں ہوں گے اور ان کے بازوؤں کی طاقت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی۔ حشام اسدی نے سینے پر دونوں ہاتھ باندھ کر گردن کو خم کرتے ہوئے کہا۔ حشام اسدی ایک طویل القامت عرب تھا جو سلطان جلال الدین خلجی کے دور حکومت میں ہندوستان آیا تھا۔ اسے تیر اندازی کے فن میں بے مثال مہارت حاصل تھی مگر جس صلاحیت نے اسے سلطانی لشکر میں سربلند کیا تھا وہ منجنیق چلانے کا غیر معمولی ہنر تھا۔ چتوڑ پر لشکر کشی سے پہلے علاؤدین نے حشام اسدی سے طویل مشورہ کیا تھا۔ پھر قلعے کی دیواریں ابھی تک اپنی بنیاد پر کیوں قائم ہیں؟ علاؤدین نے قدرے ناگوار لہجے میں کہا، یہ ہمارے سامنے سجدہ ریز کیوں نہیں ہوتی؟ یقیناً تیرا نشانہ غلط ہے یا پھر تیرے ہاتھ شل ہو گئے ہیں۔ حشام اسدی سر جھکائے خاموش کھڑا رہا۔ یا ہم سے غلطی سرزد ہوئی ہے کہ ہم نے نامناسب جگہ پر مورچہ بندی کی، اس طرح منجنیقوں اور قلعے کی دیواروں کے درمیان فاصلہ بڑھ گیا۔ علاؤدین نے حشام کو خاموش پا کر کہا، سلطان معظم کے اندازے کبھی غلط نہیں ہوتے۔ حشام نے گردن اٹھاتے ہوئے کہا، ہمارے آلات جنگ اور ہدف کے درمیان کا فاصلہ بہت زیادہ مناسب ہے، ہم اس سے آگے پڑاؤ ڈال بھی نہیں سکتے تھے۔ پھر یہ ناکامی کس لیے؟ علاؤدین نے جھنجلا کر کہا،
غلام نے روانگی سے پہلے عرض کر دیا تھا کہ چتوڑ کے محاذ پر قلعہ شکنی کے لیے ہمیں آتش فشاں کی ضرورت ہوگی۔ ہشام اسدی نے سر جھکائے ہوئے جواب دیا، آتش فشاں علاؤدین خلجی کے اسلحہ خانے میں سب سے بڑی اور طاقتور منجنیق تھی۔ ہم اس کا مقابلہ اس منجنیق سے کر سکتے ہیں جسے حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کے ہمراہ سندھ پر حملے کے لیے بحری راستے سے روانہ کیا تھا۔ اس منجنیق کا نام عروسک تھا جسے 500 آدمی کھینچتے تھے۔ عروسک ہی کے ذریعے محمد بن قاسم نے دیبل کے مضبوط ترین قلعے میں شگاف ڈال کر دشمن پر تاریخ ساز برتری حاصل کی تھی۔ علاؤدین خلجی کے پاس بھی ایک ایسی ہی منجنیق تھی جسے اس نے آتش فشاں کے نام سے موسوم کیا تھا۔ آتش فشاں کو بھی کم و بیش 500 طاقتور سپاہی کھینچتے تھے۔ جب سلطانی لشکر دہلی سے روانہ ہو رہا تھا اس وقت ہشام اسدی نے تجویز پیش کی تھی کہ اس حملے میں آتش فشاں کی غیر معمولی قوت سے کام لیا جائے، مگر علاؤدین نے یہ کہہ کر ہشام کی تجویز مسترد کر دی تھی، ہم ایک ایسے علاقے میں جا رہے ہیں جہاں کی ہر شے ہمارے لیے اجنبی ہے۔ چتوڑ کی زمین بھی پورا سراریت کے پردوں میں لپٹی ہوئی ہے اور محاذ جنگ بھی اندھیروں میں ڈوبا ہوا ہے۔ اگر موسم ناسازگار ثابت ہوا اور قسمت نے یاوری نہیں کی تو یہ طویل سفر بہت اذیت ناک ثابت ہوگا۔ ایسے میں ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے مؤثر ترین ہتھیار کو کوئی نقصان پہنچے اور ہم اپنا بہترین جنگی سرمایہ برباد کر کے ناکام و نامراد واپس چلے آئیں۔ ہشام اسدی اپنے شاہ کی رائے سے اختلاف نہیں کر سکتا تھا کہ علاؤدین مرد میدان تھا اور اس کی ذہانت نے بے شمار مار کے سر کیے تھے، پھر بھی ہشام کے دل میں ایک خلش سی تھی اور وہ سوچا کرتا تھا کہ کاش سلطان اس ہولناک جنگی مہم میں آتش فشاں کو اپنے ہمراہ لے چلے۔ علاؤدین کے ذہن میں صرف قلعہ چتوڑ کی اونچائی بنیادی اہمیت رکھتی تھی اور اس کے توڑ کے لیے اس نے قلعے کے مقابل مصنوعی پہاڑی قائم کرنے کا منصوبہ پہلے ہی تیار کر لیا تھا، اور یہ وہ منصوبہ تھا جس کے ذریعے سلطان اپنے کئی دشمنوں کو ذلت آمیز شکست سے دوچار کر چکا تھا۔ اپنی اسی حکمت عملی کو وہ چتوڑ میں بھی بروئے کار لانا چاہتا تھا۔ علاؤدین کے خیال میں پہاڑی مورچے کی تعمیر کے بعد آتش فشاں جیسی طاقتور منجنیق کی ضرورت باقی نہیں رہتی تھی۔ ماضی کے تجربات کی روشنی میں چتوڑ کی فصیلوں کو مسمار کرنے کے لیے ہلکی منجنیقیں ہی کافی تھی۔ اس کے علاوہ سلطان کے پیش نظر یہ دشواری بھی تھی کہ آتش فشاں جیسی منجنیق کو ایک بلند پہاڑی پر کھینچ کر لے جانا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ اس سخت مرحلے میں آتش فشاں کی ساخت کو بھی نقصان پہنچنے کا اندیشہ تھا۔ انہی نزاکتوں اور مصلحتوں کا لحاظ رکھتے ہوئے کئی ہلکی منجنیقوں کا انتخاب کیا تھا اور پھر ہشام اسدی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا، مجھے لوہے کی اس طویل و عریض گاڑی پر نہیں تیرے نشانے پر اعتماد ہے ہشام۔ منجنیق ہلکی ہو یا بھاری، میں تیری ذہانت، تیری بینائی اور تیرے بازوؤں کی طاقت پر یقین رکھتا ہوں۔ فرما روائے ہند کی زبان سے اپنی تعریف سن کر ہشام اسدی بہت خوش ہوا تھا، مگر پھر بھی اس نے احتیاط کا دامن نہیں چھوڑا تھا اور چلتے چلتے آتش فشاں کا نیم البدل تلاش کر لیا تھا۔ ہاں ہشام، ہمیں یاد آیا تو نے آتش فشاں کے بارے میں کہا تھا۔ علاؤدین کے چہرے پر مایوسی کی ایک تیز لہر ابھر کر ڈوب گئی، پھر اس نے ملک نصرت خان کی طرف دیکھا۔ ملک، دہلی سے چتوڑ کا فاصلہ کم سے کم کتنے وقت میں طے کیا جا سکتا ہے؟ ملک نصرت خان نے کچھ دیر سوچنے کے بعد جواب دیا، ایک تنہا سوار تو فاصلوں کو امکانی حد تک کم کر سکتا ہے، مگر آتش فشاں کا سفر بہت سست رفتار ہوگا۔ 1 ماہ سے کم مدت میں شاید ہم اپنے اس خوفناک ہتھیار کو چتوڑ کے محاذ تک نہ پہنچا سکیں، پھر ایک طویل عرصے تک ہمیں اپنی یلغار کو روکنا ہوگا۔ علاؤدین پریشان تھا۔ نہیں سلطان ذی وقار، آپ کی محنتیں رائگاں نہیں جائیں گی، ملک نصرت خان کی بجائے ہشام اسدی نے جواب دیتے ہوئے کہا، زیادہ سے زیادہ 2 دن تک سنگ باری کو ملتوی کرنا ہوگا۔ ہشام اسدی نے بڑی عجیب بات کہی تھی۔ سلطان کے تمام سپہ سالار بھی چونک اٹھے تھے۔ 2 دن تک؟ تیری بات ناقابل فہم ہے ہشام، علاؤدین نے کہا۔ غلام آتش فشاں کے بغیر وہ کارکردگی تو نہیں دہرا سکتا، مگر 3 دن کے اندر چتوڑ کی فصیلیں محفوظ نہیں رہیں گی۔ یہ کوئی دعویٰ ہے ہشام؟ سلطان نے پرجلال آواز میں کہا۔ دعویٰ نہیں ہے، غلام کا انداز خدمت گزاری۔ ہشام اسدی آگے بڑھ کر زمین بوس ہو گیا۔ اٹھو ہشام، علاؤدین نے اپنے پیروں کو جنبش دی۔ اگر 3 دن کے اندر قلعے کی فصیلیں ہمارے آگے سجدہ ریز نہیں ہوئی تو پھر اپنی سزا تو خود ہی تجویز کر لے۔ غلام کے جسم و جان شاہ کی امانت ہے، ہشام اسدی نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اگر 3 دن میں یہ آہنی دیواریں مسمار نہ ہو تو اس نمک خوار کے دونوں ہاتھ کاٹ دیے جائیں۔ جوش و جذبات میں ہشام کے چہرے اور ہاتھوں کا رواں کھڑا ہو گیا تھا۔ اگر تو نے ہمیں آتش فشاں کی کمی محسوس نہیں ہونے دی تو ہم تجھے زر و جواہر میں تول دیں گے ہشام۔ ہشام اسدی نے ایک بار پھر سر جھکا دیا۔ غلام نے احتیاط کے پیش نظر آہن گر سے کچھ پرزے ڈھلوائے تھے جو اپنی طاقت میں آتش فشاں کے برابر ہے۔ میں ان آلات کو چھوٹی منجنیق میں نصب کر کے اپنے شاہ کے نام پر نیا تجربہ کروں گا۔ مجھے یقین ہے کہ خدائے ذوالجلال سلطان کی بلند اقبالی کے صدقے میں میری اس تدبیر کو ناکامی سے دوچار نہیں کرے گا۔